अस्सलाम वालेकुम। लाहौर की जब बातें करती हूँ तो दिल में एक खूब सी उठती है। सोचती हूँ कि अपना शहर भी क्या चीज़ है, अपना वतन भी क्या चीज़ है। हम टोरंटो में बैठे हुए हैं और टोरंटो में लाहौर की जब भी याद आई तो एक दिल में बिजली सी कूद गई। जब बिजली कूदती है तो आप जानते हैं उसका मतलब क्या है। उसका मतलब है कि दिल में एक ख्वाहिश उभरती है, एक हलचल सी मचती है कि किसी तरह उड़ के हम अपने वतन, अपने लाहौर में चले जाएं। लाहौर जो कि जिंदा दिलाने शहर का लाहौर है, जिसमें सारे लोग जिंदा दिलों के लोग थे, खुले जहनों के, खुली बातें करने वाले, अपने अतवार अच्छे रखने वाले, अच्छे अखलाक के मालिक। इसीलिए तो उनको जिंदा दिलाने कहा जाता था। क्या गैर क्या अपना, सब लोग उनके दिल में अपनी जगह बना लेते थे और वो लोगों की दिलों में, क्योंकि वो मोहब्बत देते थे और मोहब्बत लेते थे। क्योंकि जो भी कोई हमसाया था या हमसायों के आगे फैमिलियाँ या कोई उनकी बेटियाँ, बेटियों की बच्चियों की दोस्तें, सहेलियाँ, वो सब इस तरह थीं। वो सब इस तरह थे, बेटों के दोस्त, दोस्तों की आगे से फैमिलियाँ, सारे इस तरह थे। एक दूसरे के घर आना जाना, मिलना जुलना, जैसे कि अपनी ही औलादें हैं, अपने ही बच्चे हैं। कोई इसमें भूत नहीं था, कोई उसमें फ़र्क नहीं था। लेकिन आज जब मैं देखती हूँ अपने इस शहर को, अपने इस सोने शहर टोरंटो को, टोरंटो भी अब मेरा शहर है, जाहिर है 13 साल हो गए मुझे यहाँ रहते हुए। तो ये वो शहर है जिसने माँ की आगोश की तरह हमें अपनी पनाह में लिया। इस शहर ने पूरी दुनिया के लोगों को अपनी पनाह में लिया हुआ है, इस मुल्क ने जिसका नाम कनाडा है। तो बात तो मैं कर रही हूँ लाहौर की। तो लाहौर में जो है उन लोगों को याद करती रहती हूँ जो मेरे बचपन के इर्द गिर्द बसने वाले थे। जो मैं जूं जूं जुआ हुई और मैंने देखा कि हालात में एक फ़र्क आ रहा है, इर्द गिर्द रहने वाले लोगों की सोचों में कुछ फ़र्क आ रहा है, लेकिन फिर भी मौसम बड़ा सुहाना था। वहाँ का लाहौर का मौसम बहुत सुहाना था। और आज जब हम देखते हैं तो लाहौर में भी तब्दीली आ चुकी है। तो मैं चल रही हूँ आज फिर आपको लेके अपने लाहौर की बातें करने, लाहौर की याददाश्तें खोलने के लिए। गली मोहल्लों का एक अपना तरीक़ाकार था। हम बचपन में गलियों में रहे हैं। हमारी पैदाइश हुई कूचा चाबक सवाना रंग महल में, रंग महल मिशन हाई स्कूल के साथ बिल्कुल कूचा चाबक सवाना, जो हमारा जद्दी पुश्ती इलाका है। मतलब मेरे दादाजी और दादाजी के बाद मेरे परदादा, मेरा ख्याल है, मुझे अब पता नहीं, मैं अपनी फूफा जी से पूछूंगी कि परदादा जी ने वहाँ घर बनाया था या मेरे दादाजी ने। तो वो मेरे मतलब उससे पहले सारे बागवानपुरा में रहते थे। बागवानपुरा से फिर काबल चले गए। काबल से जब ये भाई वापस आए तो एक भाई जो है वो पेशावर में सेटल हो गया और एक भाई अपनी फैमिली के साथ वापस लाहौर अपने जाए मकाम पे आ गया, जो जद्दी पुश्ती हमारा इलाका है, हमारे आबा का। तो बात हो रही है लाहौर के गली मोहल्लों की। तो कूचा चाबक सवारा एक ऐसी मोहल्ला है जो छोटा सा नहीं है। यो मिशन हाई स्कूल के साथ आप चलते जाते हैं आगे जाके फिर अब मुझे उन बाज़ारों का नाम कुछ मतलब याद नहीं आ रहा कि वो गली, मुझे गलियां सारी याद आ रही हैं कि हम ये सामने मिशन हाई स्कूल है और हम मिशन हाई स्कूल के लेफ़्ट साइड में एंटर होते हैं, फिर हम लेफ़्ट हो जाते हैं, उसके बाद हम राइट हो जाते हैं और राइट हम सीधा चलते जाते हैं तो एक साइड जो है वो साधुओं का मोहल्ला आ जाता है, एक हिजरी मोहल्ला आ जाता है। सीधा ही चलते जाएं तो आगे जो है फिर सीढ़ियाँ वाला बाज़ार आ जाता है और आगे चलते जाएं तो तजाबियों वाला बाज़ार एक साइड पे आ जाता है और सीधा जाएं तो साधुओं वाला मोहल्ला आ जाता है। मतलब इस तरह ये गलियां गलियां अंदर ही अंदर फैली हुई थी जिनमें बाज़ार बने हुए थे और ऊपर चौबारों में लोग रहते थे और फिर अंदर बगली गलियां थी, जो छोटी गलियां, जो एक मोहल्ले थे जिधर लोग ही रहते थे, कोई दुकानें नहीं थी, कोई कुछ नहीं थी।
تو یہ جو میں مین بازار آپ کو سارا بتایا، رنگ محل سے اندر پھر سارا جاتے ہوئے سیڑھیاں والا بازار، سیڑھیاں والے بازار کے آگے تذابیوں کا محلہ، پھر آگے کچھ مطلب وہ آ جاتا تھا سادھوؤں کا تکیہ، وہ بھی ایک پورا علاقہ ہے بہت بڑا یہ پورا علاقہ جو ہے نا بڑا رچ ہے، یہاں بڑے بڑے بہت بڑے نام والے لوگ گزرے ہیں، تو جن میں سب سے بڑا نام جو میرے ذہن میں اس وقت آ رہا ہے تو وہ چغتائی آرٹ کا تو آپ کو پتہ ہوگا، مصور پاکستان جن کو کہا جاتا ہے، جو آرٹسٹ کے بادشاہ ہیں اور پوری دنیا میں ان کی تصویریں ابھی بھی لگی ہوئی ہیں۔ وہ ایک خاص طرز کی تصویر بناتے تھے اور مغلائی آرٹ اس میں زیادہ تر تھا، مغلوں کی شہزادیوں کی تصویریں، بادشاہوں کی تصویریں، اور ان کا نام تھا مصطفیٰ چغتائی یا مرتضیٰ چغتائی، کچھ ایسا ہی ان کا۔ چغتائی تو مجھے یاد ہے، آگے مجھے وہ ان کا نام یاد نہیں رہا۔ تو وہ بھی کوچا چابک سوارا کے رہنے والے تھے، اور ان کا جب ہم چھوٹے تھے تو ہمارے ابا جی نے ہمیں بتایا کہ یہ اس کا گھر ہوتا تھا، مصطفیٰ چغتائی تھا شاید۔ تو چغتائی آرٹ ابھی میں آپ کو بتا سکتی ہوں، تو وہ تو ایک چغتائی آرٹ تو بہت مطلب مشہور ہے، جو پوری دنیا جانتی ہے ان کے بارے میں۔ اور اس طرح اور بھی بہت سے نامور لوگ تھے جو اس کوچے سے تعلق رکھتے تھے، کوچا چابک سوارا سے۔ کبھی ہو سکتا ہے کسی زمانے میں، کیونکہ اندرون شہر کے جتنی گلیاں ہیں، محلے ہیں، ان کے ایک خاص نام ہے، مطلب یہ کوچا چابک سوارا ذہن میں آتا ہے کہ جو گھڑ دوار ہوں گے، جو چابک یا چابک جو تیار کرتے، چابک سوارا ہیں چونکہ، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سوار ہوتے ہوں گے اور ان کے ہاتھ میں چابک ہوتا ہوگا، تو گھوڑوں کے اوپر یہ وہ فوج یہاں ٹھہرتی ہوگی یا وہ لوگوں کی فیملیاں یہاں ہوتی ہوں گی شاہی زمانے میں، جب مغلائی دور تھا۔ تو اس وقت اس کا نام کوچا چابک سے، کیونکہ لاہور تو آپ کو پتہ ہے اس کی تاریخ 2-3 ہزار سال پرانی ہے، بہت پرانا شہر ہے، تو اس لیے شاید اس کا نام کوچا چابک سوارا تھا۔ تو کوچا چابک سوارا کے ساتھ تھوڑا سا لوگوں کے بارے میں بتائیں کہ بہت وفادار لوگ، بہت ہی محبت کرنے والے لوگ، بہت پیار کرنے والے لوگ۔ محلوں میں گھر اس طرح ہوتے تھے جیسے ہم ایک دوسرے کے اولاد ہیں، بچے ہیں۔ مجھے ابھی تک یاد ہے کہ جب ہم گلی کنج لال میں ہم گلی میں رہے ہوئے ہیں، تو اس گلی میں ہمارا بچپن گزرا ہوا، سارے بہن بھائیوں کا، ہم زیادہ ہی چھوٹے تھے مگر ابھی تک ذہن میں ہے، کوئی شادی ہونی کچھ ہونی، ہم 3-4 دن جو بھی کچھ ہو رہا ہے، ڈھولکیاں بج رہی ہیں، ہم بھی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے امی جی بیٹھے ہوئے ہیں اور ڈھولکیوں میں گانے بج رہے ہیں اور خوب رونقیں لگی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد جب دل چاہنا ہم چھپن چھپائی، لکن لپائی جو کھیلتے تھے، لکن میٹھی، ہم جس کے مرضی اندر گھس جاتے تھے اور گھس کے جا کے چھپ جانا، مطلب ان کی بیٹھکوں میں، ان کی ڈیوریوں میں، کوئی روک نہیں تھی، کوئی ٹوک نہیں تھی۔ اور پھر لڑکے جو ہیں وہ اپنے گیم میں کھیل رہے ہوتے تھے، خاص کر رات کے ٹائم، مطلب گرمیوں میں لڑکیاں بھی کھیل رہی ہوتی تھی باہر نکل کے، اور لڑکے بھی کھیل رہے ہوتے تھے، کوئی ڈر نہیں تھا، کوئی فکر نہیں تھا۔ ماں باپ جو ہیں وہ اپنی گپے لگا رہے ہوتے تھے، اور سم ٹائم ایسا ہونا کہ تھڑوں پہ بھی عورتوں نے آ کے بیٹھ جانا، اور باپ جو ہیں وہ بھی اگر کام کہیں گئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے کاموں سے آئے ہیں تو بیویاں اندر چلی گئیں، مائیں جو ہیں ان کو کھانا کھونا دینے کے لیے، اور خود مطلب ہم لوگ کھیل رہے ہیں۔ ریڑھی چھابڑیوں والے بھی آ رہے ہیں، چھابڑیوں والے گلیوں میں زیادہ تر آتے تھے، چھابڑیوں والے بھی آ رہے ہیں، آوازیں لگا رہے ہیں، چیزیں بک رہی ہیں، ہم لوگ اندر ہی لے رہے ہیں، محلوں میں، گلیوں میں، کوئی ایسی روک ٹوک نہیں تھی، کوئی پردہ داری نہیں تھی، ایک دوسرے کی عورتوں کو اپنی بہنیں، اپنی مائیں سمجھا جاتا تھا۔ اسی طرح جو دوسرے مرد ہوتے تھے ان کو عورتیں اپنے بھائی، اپنے والد کے درجے دیتی تھیں، اور اتنا اچھا سسٹم تھا، اتنے اچھا لگتا تھا۔ آج مجھے نہیں پتا کہ ان گلیوں میں، ان محلوں میں، میرا تو خیال ہے اب وہ لوگ ہی ادھر نہیں رہتے، اب تو کوئی اور لوگ آ گئے ہیں جو دوسرے شہروں میں رہتے تھے، دوسرے گاؤں میں، پنڈوں میں رہتے تھے، وہ لوگ آ گئے ہیں، انہوں نے کرایوں پہ وہاں گھر لے لیے ہیں، وہ سب آ گئے ہیں۔ جیسے کہ ہماری جو کام کرنے والی ہے زورا، ہم اس وقت ہمارا گھر ڈیفینس 11 میں ہے، تو ای ایم ای میں، تو وہاں جو ہے ایک